ना जी। तो दूसरी जो किस्म है, नासिखुल हदीसी व मनसूखी ही। नासिख और मनसूख, आप ऐसे भी कह सकते हैं नासिखुल हदीस और मनसूखुल हदीस, या चाहें तो नासिख और मनसूख का, नासिख व मनसूख। जैसे वहां था मुहकम और मुख्तलफ, और यहाँ है नासिख और मनसूख। तो तारीफ नस्खी, नस्खी सबसे पहले तारीफ। अलिफ, लुगतन लहू मानयान। नस्ख का लुगवी माना दो है, लुगतन इसके दो मानी है। अल इजाला, इजाला यानी मिटा देना, खत्म कर देना, जायल कर देना। इजाला उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, इजाला मिटाना, खत्म करना। वमिनहु नसखत शम्सु अज़िल्ला, और इसी माने में इस्तेमाल करते हुए बोला जाता है नसखत शम्सु अज़िल। दिल यानी साया, शम्स यानी सूरज, और नसखत ये इजाले के माने में है। तो अगर कहा जाए कि सूरज ने जिल को यानी साये को नस कर दिया, यानी उसे ज़ायल कर दिया, मिटा दिया। नसखत शम्सु अज़िल्ला, सूरज ने साये को मिटा दिया, ज़ायल कर दिया। वह नक़ल, और दूसरा माना है नक़ल। एक माना इज़ाला और दूसरा माना नक़ल। वमिन्हु नसख्तुल किताब, तो इसी माने में बोला जाता है नसख्तुल किताब, मैंने किताब की कॉपी की। इज़ा नक़लत मा फी, अगर तुमने उसके अंदर जो है उसे नकल कर लिया, उसकी कॉपी कर ली, तो उसको कहेंगे नसख्तुल किताब। नसखत शम्स वज़िल्ला और नसख्तुल किताबा, दोनों मानों में इस्तेमाल हुआ। एक का माना है इजाला और एक माना है कॉपी करना, नकल करना, मुंतकिल करना। फ़कअन्न नासिख क़द अज़ाल अल मनसूख औ नक़लहु इला हुक्मिन आखर। तो गोया कि नासिख जो है इसमें फाइल, वो मनसूख को मिटा देता है या दूसरे हुक्म की तरफ पहुंचा देता है, नकल कर देता है, मुंतकिल कर देता है। तो अगर नासिख बोलेंगे तो मतलब ये कि किसी को उसने मिटाया है, जायल किया है, मनसूख किया, या उसे किसी दूसरे हुक्म की तरफ मुंतकिल किया। लुग़वी माना इसका दो है, इजाला और नक़ल। तो नसखत शम्स व ज़िल्ला इजाले के माने में हुआ, और नसख्तुल किताबा ये नक़ल और कापी के माने में हुआ। तो जब नासिख बोलेंगे तो मतलब मनसूख को मिटाया है या उसे दूसरे हुक्म की तरफ पहुंचाया है। अब उसके बाद देखिए, लुग़वी तारीफ हो गई। इस्तिलाही तारीफ, रफ़अु शारि'i हुक्मन मिन मुतक़द्दिमन बिहुक्मिन मिन्हु मुतअख़िरिन। तो शारे का मिटा देना किसी हुक्म को, अपने किसी हुक्म को। हुक्म मिन्हु का मतलब है अपने किसी हुक्म को शारे का मिटाना, जो कि पहले था, अपने बाद के किसी हुक्म से। तो अपने पहले के किसी हुक्म को बाद के हुक्म से मिटाना, ये शरअन नस्ख कहलाता है। एक हुक्म पहले था, दूसरा बाद में आया, और पहले का हुक्म ये मिटा रहा है, तो ये नासिख हो गया। अच्छा, अब उसके बाद नंबर दो, अहमियतुहु व सुऊबतुहु व अशहरुल मुबर्रिज़ीन फी। इसकी अहमियत
اور دشواری اس کی، اور اس فن کے ماہرین مشہور جو ہے نمایاں لوگ مبرز اور ماہرین۔ تو اہمیت اور دشواریاں اس کی، ناسخ و منسوخ کی، اور اس فن میں کنہیں بڑی شہرت ملی، کون نامی گرامی لوگ ہیں وہ۔ تو معرفت ناسخ الحدیث من منسوخه علم مهم صعب، حدیث کے ناسخ کا اس کے منسوخ سے جاننا، یعنی ناسخ الحدیث کو جاننا، یہ بہت اہم اور بہت مشکل علم ہے۔ علم مهم صعب، صعب یعنی دشوار، مشکل، مہم کا معنی جانتے ہیں۔ تو یہ بہت اہم ہے اور بہت مشکل علم ہے، علم نسخ۔ فقد قال الزہری، امام زہری رحمہ اللہ نے کہا کہ اعی الفقہاء و اعجزہم، اس نے فقہا کو تھکا دیا، انہیں عاجز کر دیا، ان یعرفوا ناسخ الحدیث من منسوخی، یہ کہ وہ ناسخ الحدیث جانیں اس کے منسوخ سے، یعنی ناسخ و منسوخ جانیں، اس بات نے فقہا کو تھکا دیا اور انہیں پریشان کر دیا۔ تو جب فقہائے اعظام پریشان ہو گئے اور تھک گئے تو ظاہر ہے یہ بہت مشکل علم ہے، اتنا آسان نہیں ہے۔ واشہر المبرزین فیہ هو الامام الشافعی، اور اس میں جو مشہور ترین ہیں، نمایاں اور مشہور امام ہیں، وہ ہیں امام شافعی۔ فقد كانت له فيه اليد الطولى والسابقة الأولى، تو انہیں اس فن میں ید طولہ حاصل تھا۔ ید طولہ کہتے ہیں بہت لمبا ہاتھ، اور لمبے ہاتھ سے مراد یہ ہے کہ بہت مہارت تھی ان کو اس میں، تو انہیں اس فن میں ید طولہ حاصل تھی اور پہلی سبقت ملی ہوئی تھی، السابقہ الاولی۔ تو یہ پہلے یہ اس میدان میں اترے، اس میں کام کیا اور بڑے ماہر تھے اس فن کے۔ قال الامام احمد لابن وارا، امام احمد نے ابن وارا سے کہا، وہ مصر سے آئے ہوئے تھے، پوچھا کتبت کتب الشافعیہ، یہ کتب الشافعی، تم نے امام شافعی کی کتابوں کو لکھا ہے، انہیں نقل کیا، پڑھا؟ قال اللہ، تب انہوں نے کہا کہ نہیں، ابھی تو نہیں دیکھی ان کی کتابیں۔ قال فرطت، امام محمد نے کہا کہ تم نے بڑی کوتاہی کی ہے، غفلت برتی ہے۔ ما علمنا المجمل من المفسر ولا ناسخ الحديث من منسوخه حتى جالسنا الشافعیہ، کہ ما علمنا المجمل، ہم نے مجمل نہیں جانا ہے، مفسر سے مجمل، اور نہ ہی ناسخ الحدیث جانا ہے منسوخ حدیثوں سے، یہاں تک کہ امام شافعی کے پاس بیٹھے۔ جب بیٹھے تب ان علوم کا پتہ چلا، علم مجمل اور ناسخ کا۔ مجمل اور ناسخ و منسوخ کا علم ہمیں اس وقت ہوا جب امام شافعی کی مجلس ہم نے اختیار کی، ان کی صحبت ہم نے پائی ہے، جب ہم ان کے ساتھ بیٹھے۔ تو گویا کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے بھی ان کے جلالت علمی کا اس فن میں اعتراف کیا ہے۔ اب اس کے بعد تیسرا نقطہ ہے بما یعرف الناسخ من المنسوخ، کہ منسوخ سے ناسخ کو پہچانیں گے کیسے، اسے پہچانیں گے کیسے، بما یعرف، کیسے جانا جائے گا، کیسے پہچانا جائے گا۔ تو ناسخ کیسے جانیں گے؟ کئی امور ہیں اس کے، کئی چیزوں سے پہچانیں گے۔ بأحد هذه الامور، ان نیچے کے یا درج ذیل کچھ امور سے، یا درج ذیل امور میں سے کسی ایک سے۔ یہاں تین چار چیزیں دی ہوئی ہیں
कहते हैं इन्हीं में से किसी एक के जरिए से पहचानेंगे कि हदीस नासिक है कि नहीं। बिमा युअरफु नासिख, नासिख पहचानेंगे कैसे? तो नासिख हदीस को जाना जाएगा जेल के किसी एक अम्र से, किसी एक चीज से। तो पहली चीज जो है बेतसरीह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसरीह से आप खुद ही सराहत कर दें कि ये नासिख है मेरी बात। तो अगर अल्लाह के रसूल की ज़बान मुबारक से खुद ही निकल जाए कि मेरी ये बात पहले वाले हुक्म के लिए नासिख है, तो हम पहचान जाएंगे। जैसे बुरैदा की हदीस है सही मुस्लिम में, कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर, कि मैं तुम्हें रोकता था कैसे, कब्रों की जियारत से। पहले मना करता था, पहले रोकता था, फजूरुहा, बस तुम उनकी जियारत करो, इसलिए कि ये आखिरत की याद दिलाती हैं। फ़इन्नहा तुज़क्किरुल आखिरह, ये आखिरत को याद दिलाती हैं। जब आदमी कब्रिस्तान जाता है, कब्रों को देखता है, अपने चाहने वालों को, छोटे बड़े अजीजों को, कि वो मिट्टी की चादर ताने सो रहे हैं, जो शान से अकड़ के दुनिया में चलते थे, अब वो भी पस्त हो गए हैं, और यही अंजाम हमारा भी है। तो आखिरी मंजिल और हकीकी मंजिल अपनी भी वही है। तो जब वहां जाएगा आदमी और कब्र वालों को देखेगा, कब्रों को देखेगा, कब्रिस्तान को देखेगा, मुर्दों की इस बस्ती और वीरानी को देखेगा, तब उसे आखिरत याद आएगी। इसलिए आपने कहा फजूरुहा फइन्नहा तुज़क्किरुल आखिरह। पहले रोकता था, अब नहीं रोकता हूँ, अब जाओ जियारत करो, इसलिए कि आखिरत की याद आती है इससे। तो यहाँ सराहत नबी की आ गई कि पहले वाला हुक्म अब की इस हुक्म से मनसूख है। दूसरा अम्र क्या है, कैसे पहचानेंगे? बेकौल सहाबीन, सहाबी के कौल से, सहाबी की बात से। या तो नबी की बात से पहचानेंगे, या तो सहाबी की बात से और उनके कौल से। जैसे जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है, काना आखिर अल अमरैन मिन रसूलिल्लाह तरकुल उजू, कि नबी की जानिब से दो मामलात में से आखिरी अमल जो था वो तरके वजू था, वजू ना करना, उन चीजों से मस्सतिन्नार, जिसको आग ने छुआ है। पहले ये था कि आग पर पकाई हुई चीज खाने से वजू करना पड़ता। अगर आग पर कोई चीज उबाल के पकाई गई है और आपने खा लिया तो वजू टूट जाता, आपको वजू करना था। लेकिन अब आखिरी जो अम्र था, आखिरी हुक्म था रसूल पाक का, आखिरी काम जो था वो वजू ना करना था। जिससे आग ने छुआ है, हाँ, उससे वजू ना करना, ये आखिरी काम था आपका। इसे सुनन ने, असहाबी सुनन ने रिवायत किया है। मालूम ये हुआ कि सहाबी के कौल से ही सराहत हो गई कि ये वाला हुक्म नासिख है पहले वाले हुक्म का। तीसरा मामला क्या है, कैसे जानेंगे? तारीख, बेमारफत तारीख, तारीख से जानेंगे। तारीख देखेंगे कि ये बात कब की है, 5वीं सदी हिजरी की है या छठी की है, आठवीं हिजरी की बात है या 11वीं हिजरी की बात है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल 11वीं हिजरी में हुआ है। तो अगर कोई बात हो 10वीं हिजरी की, हज्जतुल वेदा के मौके की, और कोई बात उसके बाद वापसी पे हो, हालांकि वापसी के बाद कुछ ही दिनों के बाद आपका इंतकाल हुआ, तो ये यानी जो पता चल जाए कि ये बात बात पहले की है और ये बात बाद की,
تو یہ تاریخ سے پتہ چلے گی، تاریخ کی معرفت سے ہم ناسخ کو پہچانیں گے۔ کہ حدیث شداد بن اوس مرفوعہ، جیسے شداد بن اوس کی مرفوع حدیث ہے، افطر الحاجم والمحجوم، کہ پوچھنا لگانے والا اور پوچھنا لگوانے والا دونوں کا روزہ ٹوٹ گیا، افطار کر لیا یعنی ٹوٹ گیا۔ حاجم اور محجوم، حاجم فاعل ہے، محجوم مفعول ہے۔ حاجم پوچھنا لگوانے والے کو کہتے ہیں، محجوم جس کو لگایا گیا ہے اسے۔ تو دونوں کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اگر روزے کی حالت میں ہیں تو لگانے سے بھی ٹوٹے گا، لگوانے والے کا بھی ٹوٹے گا۔ نسخ بحدیث ابن عباس، تو یہ حدیث منسوخ کر دی گئی ہے، منسوخ ہو گئی ہے ابن عباس کی حدیث سے۔ کون سی حدیث ہے ناسخ؟ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھنا لگوایا اس حال میں کہ آپ محرم تھے، واحتجم وهو صائم، اور آپ نے پوچھنا لگوایا اس حال میں کہ آپ روزے سے تھے۔ تو آپ روزے سے تھے تب پوچھنا لگوایا، اس کا مطلب پوچھنا لگوانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، لیکن شداد ابن اوس کی حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو چونکہ ان کی حدیث، شداد کی حدیث پہلے کی ہے اور ابن عباس کی حدیث بعد کی ہے، لہذا اس حدیث کو اس حدیث کے لیے ناسخ مان لیں گے، کیونکہ دونوں میں تطبیق نہیں ہو سکتی۔ فقد جاء في بعض طرق حدیث شداد ان ذلك كان زمن الفتح، تو یہ شداد کی حدیث بعض طرق سے آئی ہے کہ وہ فتح مکہ کے وقت کی بات ہے، اور فتح مکہ 8 ہجری میں ہوئی ہے۔ وَأَنَّ ابن عباس صَحِبَهُ فی حجۃ الوداع، اور ابن عباس حجۃ الوداع میں نبی کے ساتھ تھے۔ تو حجۃ الوداع والی حدیث اور حجۃ الوداع 10 ہجری کو ہوئی ہے، تو جو 8 ہجری والی حدیث ہے وہ منسوخ ہو گئی اس حدیث سے جو اس کے بعد والی ہے، یعنی 10 ہجری والی حدیث سے۔ ابن عباس کی حدیث 10 ہجری کی، شداد ابن اوس کی حدیث یہ 8 ہجری کی ہے، فتح مکہ کی ہے، لہذا پہلے والی حدیث منسوخ ہو گئی بعد والی حدیث۔ اچھا، چوتھی چیز کیا ہے؟ بے دلالت الاجماع، اجماع کی دلالت سے ناسخ پتہ چلتا ہے۔ جیسے ایک حدیث ہے، من شرب الخمر فجلدوہ فإن عاد في الرابعة فاقتلوہ، کہ اگر کوئی شراب پیے تو اس کو کوڑے سے پٹائی کرو، اس کی مارو اسے۔ فإن عاد في الرابعة فاقتلوہ، اگر چوتھی بار بھی پیتا ہے تو پھر اسے مار ہی ڈالو، اس کو قتل کر دو اس کو۔ ایک بار پیا تو مار پیٹ کے سمجھاؤ، دوسری بار پیا پھر سزا دو، پھر تیسری بار پیا پھر سزا دو، اور چوتھی بار بھی پی لیا نہیں چھوڑا تو ختم کر دو۔ تو یہ حدیث تھی۔ قال النووی، امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں، دل الاجماع ولا نسخہ، اجماع نے اس کے منسوخ ہونے پر دلالت کیا، یعنی علماء کا عمل اس پر نہیں رہا، امت کا عمل اس پر نہیں رہا ہے۔ پہلی بار، دوسری بار، تیسری بار، چوتھی بار، پانچویں بار سے سمجھائیں گے، بار بار سزا دیں گے، تنبیہ کریں گے، لیکن ماریں گے نہیں۔ اسی پر اجماع ہے علماء کا، امت کا۔ والاجماع لا ينسخ ولا ينسخ، اور اجماع لا ينسخ ولا ينسخ، اجماع نہ منسوخ ہوتا ہے نہ اسے منسوخ کیا جاتا ہے، لیکن يدل على ناسخ، لیکن یہ ناسخ پر دلالت کرتا ہے۔ اجماع کو نہیں منسوخ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ناسخ ہوتا ہے۔ اب وہ جو شراب پینے والے کا معاملہ جہاں تک ہے چوتھی بار کا، تو وہ اجماع سے منسوخ ہو چکا ہے، اور یہ کم ہوتا ہے ایسا، بہرحال لیکن ہوتا ہے۔ اجماع میں یہ طاقت ہے کہ وہ ناسخ بن سکے۔ تو آسان سا درس ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کیسے ناسخ پہچانیں گے؟ نبی کی بات سے، یا صحابی کی بات سے، یا تاریخ کی معرفت اور اس کی دلالت سے، یا پھر اجماع کی دلالت سے۔
اب اگلا نقطہ ہے اشہر المصنفات فی، مشہور ترین مصنفات اس فن میں کون کون سی ہیں؟ 3 کتابیں ہیں، الاعتبار، الاعتبار فی الناسخ والمنسوخ من الاثار، یہ ابو بکر محمد بن موسیٰ الحازمی کی ہے۔ دوسری کتاب ہے الناسخ والمنسوخ امام احمد کی، اور تیسری کتاب ہے تجرید الاحادیث المنسوخہ امام ابن زوجی کی۔ الاعتبار الناسخ والمنسوخ من الاثار، الناسخ والمنسوخ، تجرید الاحادیث المنسوخہ۔ تو اب یہاں یہ ہمارا سبق پورا ہوا۔ اب انشاءاللہ اگلا درس ہمارا رہے گا خبر مردود۔ یہ تو خبر مقبول پڑھے، اب خبر مردود پڑھیں گے، جیسے ضعیف روایت وہ مردود، مقبول نہیں۔ کوئی سوال ہو تو پوچھ لیں، ورنہ پھر آپ لوگ مراجعہ کیجیے۔